बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हमारे चैनल कहानी हब ऑफिशियल में खुशामदीद। नाजरीन, मैं आज आपके लिए इंतहाई खौफनाक और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुँच सके। तोकीर तकरीबन पिछले 20 मिनट से नोट कर रहा था कि आलिया आज कुछ खोई खोई सी थी। वो हाथ में पेपर पेंसिल पकड़े किसी और ही दुनिया में गुम थी। उसने अपनी फाइल टेबल पर रखी और उस पर गहरी निगाह डालते हुए कहा, यहाँ तुम ख्वाब देखने नहीं आती बल्कि अपना काम करने आती हो। अचानक तोकीर के अल्फाज ने उसे बुरी तरह से चौंका दिया। उसके हाथ से पेंसिल नीचे गिर गई। हड़बड़ाते हुए उसने अपनी पेंसिल उठाई और कहा, मैं अपना काम ही तो कर रही थी। ख्यालों की दुनिया में भला कौन सा काम होता है, मुझे भी तो मालूम हो। मैं भी आराम से दफ्तर में बैठे सारे काम निपटा लूंगा। तोकीर ने तंजिया कहा था जिस पर उसने दिल ही दिल में उसे बुरा भला कहा। जुबान तो वो खैर हिला नहीं सकती थी। ऐसा करना खुद अपने पांव पर कुल्हाड़ी मारने के मुतरादिफ था। मैं सोच रही थी कि क्या समंदरी मखलूक में जिनजादे जिनजादियां वगैरह होती हैं और क्या ये इंसानों के लिए मुज़िर हो सकती हैं। इसने दबे लहजे में कहा था। हाँ, क्यों नहीं, न सिर्फ मुज़िर बल्कि इंसानों की जान भी ले सकती हैं, और वो भी एक सेकंड के अंदर अंदर। एक लम्हे को भी ज़ाया किए बगैर तोकीर ने जवाब दिया था जिस पर वो बुरी तरह से चौंकी थी। सीरियसली, क्या आपके पास ऐसी कोई कहानी है? अगर है तो मुझे बताइए, मैं इसे भी कलमबंद करना चाहूंगी। इसने जल्दी से अपनी पोजीशन संभाल ली जिस पर तोकीर मुस्कुराया और टेबल के सहारे इसके सामने बैठते हुए कहा, ठीक है, मैं सुनाता हूँ तुम्हें। ये कहानी ज़्यादा पुरानी नहीं बल्कि गुज़िश्ता साल सर्दियों का किस्सा है जो कि मछेरों के साथ पेश आया था। तोकीर अब आलिया को एक जिनजादे की पुरइसरार कहानी सुनाने में मसरूफ था। आबादी से परे एक वीराने इलाके में पहाड़ों के दामन में एक दरिया था। ये दरिया जाने कितने पहाड़ों के सीने को चीरते हुए पानी के मिलने से वजूद में आया था। मशरिक से जनूब तक फैलती ये पहाड़ एक अजीब सी वहशत अपने अंदर समेटते थे। सूरज चूंकि मशरिक से निकलता था और रास्ते में रुकावट बनते ये पहाड़ सूरज की किरणों को एक वक्त तक इस वादी में आने से रोके रखते, और मगरिब से शमाल तक फैलता खुलनाक जंगल जहाँ के दरख्त 100 फुट तक बुलंद थे जल्द ही सूरज की किरणों को अपने अंदर छुपा लेते। यूं इस बस्ती में फकत चंद घंटों के लिए सूरज अपना मुखरा दिखाता था, और यही चंद घड़ियां ही इस वादी के रहने वालों के लिए जिंदगी थी। पहाड़ों और जंगल से घिरी ये वादी देखने में इतनी खूबसूरत न थी। हर वक्त बदबू के भुपके उठते रहते। ये बू मछलियों की थी जो यहाँ के रहने वालों का पेशा था। सुबह के निकलने से कुछ देर पहले से ये लोग अपने घरों से निकलते और सूरज के ढलने के बाद घरों को वापस लौटते। यहाँ के मर्दों का मामूल था औरतें घरों की देखभाल करती और फिर फारिग औकात में अच्छी किस्म की मछलियां छांटती और उन्हें एक अलग टोकरी में रख कर देती। एक दिन इस वादी के रहने वालों ने एक खास किया हुआ था जब कुछ मर्द अपने जवान लड़कों के साथ इन टोकरियों को लेकर शहर में बेचने के लिए निकल जाते और फिर मछलियां बेचकर वापस लौटते। कभी कभी तो खासे टाइम बीत जाते और शहर जाने वालों की कोई खबर ही ना आती, लेकिन किसी को कोई एतराज नहीं था। जिंदगी की गाड़ी बड़ी पुरसुकून तरीके से चल रही थी। अम्मा, सारी जिंदगी क्या हम इन मछलियों को ही पकड़ पकड़ कर बेचने में गुजार देंगे? सावन जो कि 15 साल का हो चुका था हमेशा अपनी माँ से एक ही सवाल करता था। वो अपनी जिंदगी फकत मछलियों के दरमियान गुजारना नहीं चाहता था। वो जिंदगी में आगे बढ़ना चाहता था, कुछ ऐसा करना चाहता था जो हमेशा लोग याद रखें। देख पुत्र, तेरे दादा ने अपनी जिंदगी माहीगिरी में गुजार दी और अब तेरे अब्बा भी यही काम कर रहे हैं, लिहाजा तुझे भी यही काम करना होगा। सावन की माँ का हमेशा यही जवाब होता जिस पर वो मजीद चिढ़ जाता था।
نہیں اماں، مجھے مچھلیاں نہیں پکڑنی، مجھے تو کالی پہاڑی کے دامن میں جا کر کالی پہاڑی کا نام سن کر ساون کی ماں کے جسم میں جیسے آگ سے لگ گئی۔ اس نے شعلہ جنوں آنکھوں سے ساون کی طرف دیکھا اور جھڑکتے ہوئے کہا، خبردار، جو آئندہ کالی پہاڑی کا نام بھی لیا تو تجھے پتہ نہیں وہاں موت بستی ہے۔ آج ہے تیرا باپ، بتاتی ہوں ذرا اس کو۔ اس کے چہرے کے تیور بھانپتے ہوئے اسے دھمکی دی تھی، مگر اس پر کوئی اثر نہ ہوا۔ وہ پاؤں پٹکتا ہوا اپنی جھونپڑی سے نکلا اور سیدھا نہر کے کنارے جا بیٹھا۔ وہاں اس کا دوست منا پہلے سے ہی موجود تھا۔ منا اس سے 4 سال بڑا تھا۔ ساون کو غصے میں دیکھ کر منے نے جواز پوچھا تھا، یار میں کالی پہاڑی میں جا کر اس جن زادے کو دیکھنا چاہتا ہوں جس سے سب لوگ ڈرتے ہیں۔ میں بھی تو دیکھوں آخر وہ ہے کیا شے جس کی وجہ سے اماں ابا پوری وادی سمیت لوگ اپنے بچوں کو وہاں جانے سے کتراتے ہیں۔ ساون کی بات سن کر امن گویا ہوا جو ابھی ابھی وہاں آیا تھا۔ نہ کر یار، تجھے پتا بھی ہے ادھر خوفناک آدم خور جن زیادہ رہتا ہے۔ جو بھی اس پہاڑی کے دامن میں جاتا ہے وہ اس کا شکار بن جاتا ہے۔ امن نے سرگوشی والے لہجے میں کہا تھا، جسے سن کر ساون کے دل میں اس شے کو دیکھنے کا تجسس مزید بڑھ گیا تھا۔ اب تو میں وہاں جا کر ہی دم لوں گا، تم دونوں میرا ساتھ دو گے نا؟ اس نے اپنا ہاتھ آگے بڑھاتے ہوئے کہا تھا۔ لیکن امن اور منا ایک دوسرے کا چہرہ دیکھنے لگے۔ کوئی بھی وہاں جانا نہیں چاہتا تھا۔ تو پھر ٹھیک ہے، میں خود ہی وہاں چلا جاؤں گا، یہ کہہ کر اس نے بے نیازی سے منہ پھیر لیا۔ نہیں ساون، ہم تیرے دوست ہیں، تجھے اس خطرے میں اکیلے جانے نہیں دیں گے، امن نے اس کے شانے کو چھوتے ہوئے کہا تھا۔ اس کا مطلب ہے کہ تم میرے ساتھ چلو گے، ساون نے پلٹ کر پرجوش انداز میں کہا تھا، جس پر انہوں نے سر اسبات میں ہلا دیا۔ تو پھر طے رہا، آج آدھی رات کو سب کے سونے کے بعد ہم یہیں اسی جگہ پر ملیں گے اور کالی پہاڑی کے دامن میں چھپے اس جن زادے کی حقیقت کو معلوم کریں گے۔ ساون نے اپنے دل کی دھڑکنوں کو قابو کرتے ہوئے کہا تھا۔ امن اور منے نے بناوٹی مسکراہٹ کو اپنے لبوں پر جگہ دی تھی۔ ان کے دل میں ایک کھٹکا ہو رہا تھا، وہ کھٹکا شاید کسی انہونی کا تھا۔ چاروں اطراف گٹاٹوپ اندھیرا تھا۔ پہاڑوں اور جنگل کے بیچ یہ وادی رات کے وقت کسی پر اسرار جگہ سے کم نہیں لگ رہی تھی۔ ہاتھ سے ہاتھ سجائی دینا بھی مشکل تھا۔ ایسے میں یہ تینوں دوست اس پہاڑی کی طرف بڑھ رہے تھے جس کے دامن میں چھپی موت ان کا انتظار کر رہی تھی۔ نہر سے کالی پہاڑی کا راستہ زگ زیگ بنا ہوا تھا۔ کبھی کانٹوں سے بڑا راستہ ان کا منتظر ہوتا تو کبھی نوکیلے پتھر جو وادی کے رہنے والوں نے رکھ دیے تھے تاکہ کوئی وہاں جا نہ سکے۔ امن پاؤں میں نوکیلا پتھر چبھنے کی وجہ سے بری طرح چیخا تھا، جس پر ساون نے فوراً اس کے منہ پر اپنا ہاتھ رکھ دیا۔ پاگل ہے کیا؟ یوں چیخے گا تو سب تیری آواز سن لیں گے، چل یار خاموشی سے چل، اس نے سرگوشی والے لہجے میں کہا اور پھر دونوں سے آگے بڑھ گیا۔ یہ راستہ طے کرنا عام حالات میں کافی مشکل ہوتا۔ اگر آج چاند کی 14ویں رات نہ ہوتی، سورج کی طرح چاند بھی چند لمحوں کے لیے اس وادی میں اپنی چاندنی بکھیرتا تھا۔ ہمیں اسی چاندنی میں اپنا کام نپٹانا ہوگا، ورنہ تم دونوں جانتے ہو یہاں کتنا اندھیرا ہوتا ہے۔ ساون نے تنبیہ کی تو دونوں بھی تیز قدموں سے اس کے پیچھے پیچھے چلنے لگے۔ چلتے چلتے وہ تینوں ایک موڑ پر پہنچے تھے جہاں سے سیدھا راستہ کالی پہاڑی کی طرف جاتا تھا۔ وہ دھیرے سے مڑے تو آنکھیں ایک لمحے کے لیے ساکت رہ گئی۔ وہ کالی پہاڑی تھی، رات کے اندھیرے سے بھی زیادہ کالی تھی۔ تینوں نے گلے کا تھوک نگلا تھا، سردی میں بھی ان کی پیشانی پسینے سے شرابور ہو چکی تھی۔ دیکھ ساون، ابھی بھی وقت ہے، واپس چلتے ہیں، دیکھ کتنا کالی ہے وہ پہاڑی، کہیں کچھ ہو گیا تو پھر کیا کریں گے؟ منے نے ڈرتے ہوئے کہا تھا، لیکن ساون نہ مانا اور گردن جھٹکتے ہوئے آگے بڑھنے لگا۔ یار خود بھی مرے گا اور ہمیں بھی مروائے گا، امن نے جبڑے کھینچتے ہوئے کہا تھا۔ کچھ دیر چلنے کے بعد امن اور منا بری طرح کانپنے لگے۔ وہ بظاہر 5 منٹ ہی چلے ہوں گے، مگر ان کی تھکاوٹ کو دیکھ کر ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے وہ گھنٹوں سے چل رہے ہوں۔ مننے نے گردن گھما کر دیکھا تو اس کے دم خشک ہو گئے، پیشانی سے پسینے کی بوندیں ٹپ ٹپ کرنے لگی، آنکھیں تو جیسے ساکت رہ گئی، تاحد نگاہ فقط جنگل ہی جنگل تھا۔ امن، اس نے ہکلاتے ہوئے امن کا شانہ پکڑا تھا۔
उसे यूं हिकलाता देखकर अमन ने भी पलट कर देखा तो वो भी हैरत के मारे उछला था। उसकी आंखें भी हकीकत मानने से इनकारी थी। घने जंगल में वापसी के तमाम रास्ते खो चुके थे। दोनों को पुत बना देखकर सावन भी पलटा। एक लम्हे के लिए उसकी भी सांसें उखड़ने लगी थी। यार, मैं ना कहता था काली पहाड़ी पर जाना ठीक नहीं है। देखो, जिस रास्ते से हम आए थे, जाने वो रास्ता कहाँ चला गया। अब सिर्फ जंगल ही दिखाई दे रहा है। मुन्ने ने आंसू का एक हल्का हलक में दबाते हुए कहा था। अमन भी बुरी तरह से डर चुका था। तुम ऐसे ही डर रहे हो? भूल गई क्या? हमने वहां से मोर काटा था। मोर के पीछे ही तो रास्ता था। अपने डर को छुपाते हुए सावन ने उजलत के साथ जवाब दिया था। अपनी आसीन से पसीने की बूंदें पूंछी और दोनों को आगे बढ़ने को कहा। अमन और मुन्ना अब खौफ के साए में थे। वो अब एक एक कदम सोच सोच कर उठा रहे थे। उन्होंने सावन का साथ देकर बहुत बड़ी गलती की थी, जिसकी सजा वो अब भुगतने वाले थे। वो देखो, काली पहाड़ी के दामन में जाने का रास्ता, सावन ने पुरजोश अंदाज में कहा था, लेकिन उसका वजूद पूरी तरह से शराबूर हो चुका था। घर से निकलते हुए उन्होंने जो सर्दी से बचने के लिए कपड़े पहने थे, रास्ते में आहिस्ता आहिस्ता उतारते गए। जाने कौन सी हिद्दत थी जो कि इनके वजूद में गर्मी सुरायत कर रही थी। अमन और मुन्ने ने तो वापसी का रास्ता न भूले, इसलिए 50-50 कदम के बाद कपड़ा फेंकते रहे, जबकि सावन बेतरतीब फेंकता रहा। अब वो सब एक एक कमीज और पतलून में मलबूस थे। चलो, अब जल्दी से वहां चलकर उस जिनजादे को देखते हैं और फिर वापस चलते हैं, अमन ने कहा और सावन के पीछे जल्दी जल्दी चलने लगा। काली पहाड़ी के दामन में कदम रखते ही उन्हें एक अजीब सी आवाज सुनाई दी, जो किसी भी जाविये से इंसान की नहीं लगती थी। जो वो आगे बढ़ते गए, इन आवाजों में इजाफा होता गया। अंधेरे पर अंधेरा छाता रहा। अमन और मुन्ने की तरह अब सावन भी खौफ के कुएं में छलांग मार चुका था। सबका दिल अंदर ही अंदर बैठा जा रहा था। चलते हुए अमन के पांव किसी शय से टकराए थे। अमन की चीख ने दोनों के दिल को भी चीर दिया था। एक लम्हा सांस को बहाल किया और फिर सावन ने नीचे झुककर वो शक उठाई तो उसके हाथ कपकपाने लगे थे। वो मुर्दा मछली का ढांचा था। मछली? ये किसने खाई यहाँ पर? उसने दूर फेंकते हुए फरारी का रास्ता चाहा, लेकिन उसका पांव किसी के वजूद के साथ टकराया था। वो ऊंधे मुंह जमीन पर आ गिरा। सावन, तू ठीक तो है ना? इसने खौफ के अंधेरों में गुम खां में हाँ मिलाई, मगर जैसे ही उस शय को देखा जिससे टकराकर वो जमीन पर गिरा था, उसके दम खुश्क हो गए। सावन के साथ साथ अमन और मुन्ने की आंखें भी खौफ के सबब बाहर आ गई। वो इस वादी के मुखिया की लाश थी जो पिछले हफ्ते पुरइसरार तौर पर गायब हो गए थे। मुखिया जी? सावन ने हड़बड़ाते हुए कहा था। झट खड़ा हुआ तीनों ने एक दूसरे को मजबूती के साथ पकड़ लिया। मुखिया के जिस्म पर नील के निशानात थे और पूरा जिस्म ठंडा पड़ चुका था, जैसे जिस्म से खून चूस लिया गया हो। सावन, अब चलना चाहिए, ये जगह खतरे से खाली नहीं, मुन्ने ने कपकपाते हुए कहा था। दोनों ने भी उसकी ताकीद की थी, मगर जैसे ही अपने कदम पलटना चाहे तो उन्हें वहां से किसी के आने की आहट सुनाई दी। तीनों के जिस्म मूरत की तरह वहां मुंजमद हो गए। उन्हें ऐसे लगा जैसे अब वो वहां से जिंदा बचकर नहीं जा सकेंगे। वो आवाज तेज से तेज तर होती चली गई। अमन ने पलटकर देखा तो वो दाएं तरफ एक पत्थर नजर आया। सावन, वहां? उसने मुन्ने और सावन का हाथ पकड़ा और उस पत्थर की ऊंट में जा छिपा। वो खुद को इस पत्थर के पीछे महफूज समझ रहे थे। वो आवाज अब आना बंद हो गई थी। लगता है वो जिन ज्यादा जा चुका है। इन सब ने धीरे से अपना सर ऊपर उठाकर देखा तो सबकी आंखें जैसे बाहर आ गई। वहां एक अजीब समंदरी मखलूक थी। अमन ने जरा गौर किया तो उसकी सांसें खुश्क होने लगी। जिन ज्यादा? वो धीरे धीरे से गोया हुआ। दोनों ने उसकी तरफ इस्तफहामिया अंदाज में देखा तो उसने सरगोशी के अंदाज में उन्हें बताया कि जब वो मछलियां बेचने अपने अब्बा के साथ शहर जाया करता था तो वहां पर उसे इस तरह के समुद्री जानवर उसने देखे थे जिन्हें दूसरी माहीगिरी बेचने आते थे। लेकिन हैरानकुन बात यह थी कि उन जानवरों का साइज फकत 1 फुट था, लेकिन ये तो किसी बकरी के साइज से कम नहीं था। चलते हुए वो बिल्कुल एक दरिंदा लग रहा था। तीनों ने दोबारा पलटकर उसकी तरफ देखा तो वो इस वक्त नहर की तरफ जा रहा था।
اس کے 10-10 فٹ لمبے بازو جو کہ تقریباً 8 تھے، تینوں نے اپنی سانسیں روکی ہوئی تھی۔ اس کا رنگ رات سے بھی زیادہ سیاہ تھا، سیاہ رنگ میں پھر عجیب سے بے ڈنگ کے دھبے اس کی وحشت میں مزید اضافہ کر رہے تھے۔ وہ اب واپسی کے راستے سے ہٹ چکا تھا۔ اس کا منہ کہاں ہے؟ ساون نے پوچھا تھا۔ ان بازو کے ماحص پر اس کا منہ ہے، امن نے دھیرے سے کہا۔ یہ سوال جواب بعد میں کر لینا، پہلے ہمیں یہاں سے نکلنا چاہیے، دیکھو راستہ بھی صاف ہے۔ منّے نے کہا تو دونوں نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ تینوں سانسوں کو تھام کر بڑی ہی احتیاط سے قدم اٹھاتے ہوئے پہاڑی کے دامن سے باہر کی طرف جانے لگے تھے۔ یہاں سے جانا آسان نہیں ہے، وحشت ناک تلخ آواز ان کی سماعت سے ٹکرائی تھی۔ تینوں نے لاشعوری طور پر پلٹ کر دیکھا تو ان سب کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ وہ آواز اس جنزادے کی طرف سے آئی تھی۔ آنکھیں یکٹک اسے دیکھنے لگی۔ وہ دھیرے دھیرے آگے بڑھنے لگا تھا۔ یہ میرا علاقہ ہے اور جو یہاں آنے کی غلطی کرتا ہے اس کا جانا ممکن نہیں۔ وہ تینوں ششدر تھے کہ وہ جنزادے کی آواز تو سن رہے تھے مگر اس کے لبوں کو دیکھنے سے قاصر تھے۔ ان کی آنکھیں قریب تھا کہ حیرت سے باہر نکل آئیں۔ بھاگو، امن نے چیخ کر کہا تھا، جس پر دونوں نے عمل درآمد کیا تھا۔ کہاں جاؤ کے بچ کر؟ جنزادے نے اپنا بازو آگے بڑھایا اور ساون کی ٹانگ کے گرد لپیٹ لیا۔ وہ زمین پر آ گرا تھا۔ امن، منا، وہ بے بسی کے ساتھ چلانے لگا تھا۔ دونوں نے ایک لمحے کے لیے پلٹ کر دیکھا تو وہ جنزادہ اپنے ایک بازو سے ساون کو اپنی طرف کھینچ رہا تھا۔ وہ زمین سے رگڑ کھاتا ہوا اس کا نوالا بننے جا رہا تھا۔ دونوں کو جیسے سانپ سونگھ گیا۔ وہ بے بسی کے ساتھ وہیں کھڑے ساون کو اس جنزادے کا نوالا بنتے دیکھ رہے تھے۔ چل یار یہاں سے، منّے نے اپنی جان کو فوقیت دی اور پلٹنا چاہا، لیکن جنزادے کے 2 بازو آگے بڑھے اور انہیں بھی اپنی گرفت میں لے لیا۔ کوئی یہاں سے نہیں جا سکتا۔ وہ تینوں بری طرح مدد کے لیے چلا رہے تھے۔ ساون کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے۔ وہ اس وقت کو کوسنے لگا جب اس کی اپنی ماں کے حکم کو اس نے توڑا تھا۔ اس کی ماں نے یہاں آنے سے اسے منع کیا تھا، مگر اس نے اپنی موت کو خود دعوت دی تھی اور پھر اپنے دوستوں کو بھی موت کے کنویں میں دھکیل دیا۔ امن اور منا اس بازو سے اپنے آپ کو چھڑانے کی کوشش کر رہے تھے مگر بازو اتنا چکنا تھا کہ ان کے ہاتھ پھسل جاتے۔ انہیں اپنی موت یقینی نظر آ رہی تھی۔ اماں، ساون بری طرح چیخا تھا، جبکہ جنزادہ اب اپنا بھیانک سا منہ کھولے ساون کو اپنا نوالا بنانے جا رہا تھا۔ نوکیلے دانتوں کو دیکھ کر امن اور منّے نے بھی اپنی آنکھیں مینچ لی۔ وہ بری طرح سہم گئے تھے۔ اس سے پہلے کہ وہ ساون کو اپنے منہ میں داخل کرتا، کسی نے اس کے منہ پر ایک زبردست لات رسید کی تھی۔ اس اچانک حملے سے وہ جنزادہ پیچھے پتھر سے جا ٹکرایا۔ اس کے بازو کی گرفت کمزور ہو گئی اور تینوں لڑکے آزاد ہو گئے۔ انہوں نے اپنے محسن کو نہ دیکھا اور آنن فانن وہاں سے فرار میں عظمت جانے۔ اب وہاں وہ محسن اور وہ جنزادہ اکیلے تھے۔ تمہاری اتنی ہمت، میرے منہ سے میرا نوالا چھینا۔ جنزادے کی آنکھیں شعلہ اگلنے لگی تھی۔ اس کا سیاہ جسم اور بھی زیادہ بھیانک ہو گیا تھا۔ اس نے اپنے 4 بازو کو آگے بڑھا کر اس وجود کو مچلنا چاہا مگر اس نے ناکام بنا دیا اور اپنے سیاہ کوٹ سے درانتی نکال کر اس کے بازو کو کاٹ ڈالا۔ جنزادہ درد سے کر رہا تھا۔ یہ درد کی آواز انہیں وادی کے باہر سنائی دی تھی۔ وہ کہیں، منّے نے پلٹ کر دیکھا تھا۔ پیچھے نہیں، آگے دیکھو، ساون نے کہا اور پھر تینوں اس کالی وادی کے دامن سے باہر آ گئے۔ تمہارا کھیل ختم جنزادے، اس محسن نے کہا تھا۔ اتنی جلدی نہیں، جنزادے کی طرف سے آواز آئی اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے اس کے بازو جو اس شخص نے کاٹ ڈالے تھے ایک بار پھر سے نکل آئے۔ وہ شخص بھی ایک لمحے کے لیے ساکت رہ گیا تھا۔ وہ بھی تھوڑا سا خوفزدہ ہو گیا تھا۔ کیا ہوا؟ حیران ہو گئے۔ مجھے مارنا اتنا آسان نہیں۔ جنزادہ آگے بڑھا اور اسے پکڑ کر زمین پر پٹخ دیا۔ اس کی شیطانی ہنسی پوری وادی میں گونجنے لگی۔ صحیح کہا تم نے، تمہیں مارنا اتنا آسان نہیں مگر ناممکن بھی نہیں۔ اپنے آپ کو سنبھالتے ہوئے وہ اٹھا اور ایک زوردار مکہ اس کے عین منہ کے قریب رسید کیا۔ جنزادہ پیچھے جا گرا۔ اسی موقع کا فائدہ اس نے اٹھایا اور اپنے داہنے ہاتھ کی انگوٹھی سے رنگ فنگر اور چھوٹی انگلی کو دبایا۔ بقیہ 2 انگلیوں کو دل پر رکھ کر ایک لمحے کے لیے آنکھیں بند کی۔ جنزادے نے جب دیکھا کہ وہ آنکھیں بند کیے کھڑا ہے تو وہ آگے بڑھا اور اپنا منہ بالکل اس کے سر کے قریب لے گیا۔
وہ اس کو ایک نوالے میں نکلنا چاہتا تھا، لیکن جیسے ہی اس نے اپنا سر اس کے جسم کے بالکل قریب کیا تو اس نے اپنی آنکھیں کھول لی اور شہادت کی انگلی سے اس کی طرف اشارہ کیا تو ایک سفید روشنی اس کی شہادت کی انگلی سے نکلی اور اس جن زادے کے منہ کے آر پار نکل گئی۔ جن زادہ پیچھے پتھر پر جا گرا۔ وہ بری طرح زخمی ہوا تھا اور دیکھتے ہی دیکھتے اس کا پورا جسم سکڑتا چلا گیا۔ ایک آگ تھی جو اس کے جسم کو جھلساتی جا رہی تھی۔ وہ بے آب مچھلی کی طرح تڑپنے لگا تھا۔ کون ہو تم؟ جن زادے نے تڑپتے ہوئے اس اجنبی کی طرف دیکھا جو پاس کھڑا طمانت سے اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ ظلمت کے اندھیروں میں امن کا ایک سفیر، کہتے ہیں لوگ مجھے M.A. توقیر۔ یہ سنتے ہی وہ جن زادہ راکھ کا ایک ڈھیر بن گیا۔ توقیر نے اپنی پاکٹ سے ایک شیشے کی بوتل نکالی اور اس راکھ کو اس بوتل میں بند کر دیا۔